وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم فمن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين صدق الله مولانا العظيم وعن معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين خدا در انتظار حمد مانیست محمد چشم بر راہ سنانیست محمد از تو می خواهم خدا را خدایا از تو حب مصطفی را محمد حامد حمد خدا بس خدا مد آفرین مصطفی بس محمد از تو می خواهم خدا را خدایا از تو حب مصطفی را اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت علی ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد صدر إجلاس أرباب علم ودانش توحید و سنت کی اشاعت کے لیے جد جہد کرنے والے احباب محترم بزرگوں اور عزیز دوستو آج 14 ستمبر کو میں نے بیان کرنا تھا لیکن باوجود 15 ستمبر کو بات شروع ہو رہی ہے اصل میں اگر میری یہ گزارش آپ کے ہاں
قابل التفات سمجھی جائے تو میں عرض کروں گا کہ ایک کے بجائے دو راتوں کا پروگرام تشکیل دے دیا کریں تاکہ پھر بیان میں تشنگی نہ رہے. اب ہمارے شاہ صاحب نے بحمد اللہ بات تو اپنی مرضی کے مطابق پوری فرمائی لیکن مجھے کرسی سے اٹھاتے بٹھاتے رہے. آج بہرحال 14 ستمبر 1992 تعلیم القرآن راجہ بازار راولپنڈی پنجاب پاکستان میں ہم سب دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں. توحید و سنت کی اشاعت کے لیے کام کرنے والی جمعیت کے زیر اہتمام یہ کانفرنس ترتیب دی گئی ہے جس میں سیرت سرور کائنات کے حوالے سے آپ نے مجھ سے پہلے مجھ سے بہتر علماء کی باتیں سماعت فرمائی. میں سیرت سرور کائنات علی صاحب الصلاۃ والسلام کے اس گوشے پر آج گفتگو کرنا چاہتا ہوں جو بہت کم زیر بحث آتا ہے. جیسا کہ اہل نظر جانتے ہیں جہاں ربیع الاول میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی اسی ربیع الاول میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات حسرت آیات بھی ہوئی. جہاں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مسکراہٹیں لائی ہے وہاں اسی مہینہ کے شب و روز میں امت مسلمہ کی آنکھوں میں آنسو کا بھی سیلاب امڈ آیا تھا. اسلام چونکہ دین اعتدال ہے نہ اس میں کسی غم پہ ماتم کی اجازت ہے اور نہ اس میں کسی خوشی پہ جشن کی اجازت ہے. یہ دونوں اصطلاحیں اسلام کی ڈکشنری سے کوئی تعلق نہیں رکھتی. اسلام کی ڈکشنری میں نہ جشن ہے نہ ماتم ہے. حد ہو گئی کہ یہ دونوں اصطلاحات ایرانی ہیں. یہ دونوں اصطلاحات ایرانی ہیں اور حد ہو گئی کہ غیر عربی ہیں مجوسی زبان میں. کچھ ہی علماء کے پاس یعنی ایک تو یہ بات ہے نا کہ اسلام کے تصورات کی کوئی نمائندگی کر رہی ہے اصطلاح پہ نہیں. تصورات تو بہت دور کی بات ہے, اسلامک لینگویج سے بھی نہیں, اسلام کی زبان سے بھی نہیں. جشن عربی نہیں, ماتم عربی نہیں. اس لیے جب تک اللہ کے سچے رسول کے سچے عشاق کا دور رہا نہ ان میں کوئی جشن تھا نہ ان میں کوئی ماتم تھا. وہ خوشیوں میں شکر کرتے رہے اور غموں میں صبر کرتے رہے. شکر اسلامی اصطلاح ہے اور صبر اسلامی اصطلاح ہے, اس لیے یہ دونوں عربی سے ہیں, شکر بھی اور صبر بھی.
चोरी चाहे कितनी ही खूबसूरत क्यों न हो लेकिन पकड़ी जाती है। तरीका वारदात कितना ही नफीस क्यों ना हो पकड़ा जाता है। इसलिए मुझे इस बात का एहसास है कि बहुत देर हो चुकी है, लेकिन मैं भी तो यहां बहुत देर बाद आया हूं। अभी हम बैठे थे, असल बात यह कि मैं यहां बहुत देर बाद आया हूं लेकिन इस मौजू से मैं एक लम्हे के लिए भी दूर नहीं हुआ हूं। कसम खा सकता हूं, इससे पूछो, ये मेरा सदर बना बैठा, इससे पूछो ये इंग्लैंड जाता है, इससे पूछो मेरी वहां की कॉन्फ्रेंसों की मौजूदात क्या होते हैं, मेरे बयानात क्या होते हैं। बहार हो के खजान, ला इलाहा इल्लल्लाह, कौन आता है कौन जाता है, सियासी मौसम बदलते रहते हैं, कुछ लोग नीचे हो जाते हैं, कुछ ऊपर आ जाते हैं, फिर ऊपर वाले नीचे चले जाते हैं, फिर इधर उधर से ऊपर आ जाते हैं, हमें इससे कोई बहस नहीं है। मेरा ईमान है कि फर्द से लेकर कौम तक सबकी बका की और सलामती का जो राज है वो तौहीद सुन्नत से वाबस्तगी है। नारे तकबीर, शायद तौहीद सुन्नत पाकिस्तान, तौहीद और सुन्नत से वाबस्तगी में अगर जरा सा जोफ आया, तौहीद और सुन्नत से वाबस्तगी में जरा सी अलालत आई ना, तो कोई कल सीधी नहीं रहेगी, कोई कल सीधी नहीं रहेगी। बहुत कुछ हो चुका, बहुत कुछ हो रहा है, और खाकम बदहन, खाकम बदहन शायद बहुत कुछ होने वाला है। एक को छोड़कर कई एक का दामन पकड़ के देख लिया, मजा भी चख लिया, वो कौमें भी बहुत खुशनसीब होती हैं जो फितरत की तंबीह से सबक हासिल करती हैं और अपना जाविया दुरुस्त कर लेती हैं। लेकिन कुछ बनी इसराइल जैसी भी होती है, कुछ बनी इसराइल जैसी भी होती है। यहां देर से आया हूं लेकिन दुनिया के जिस कोने में भी मैं गया हूं मौजू को नहीं छोड़ा। कौन खुश होता है, कौन नाराज होता है, कौन मुझे जिंदाबाद कहता है, कौन मुर्दाबाद कहता है, कौन आंखों में जगह देता है, कौन पांव में रौंदना चाहता है, यह मैंने कभी नहीं सोचा, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं। इसलिए तबीयत भी मेरी आज खराब है, मैं आपको सच बताऊं, और आज मैं बता रहा था दोस्तों से, हां ठीक हो जाएगी इंशाल्लाह, कुरान करीम नाम ही इसी हकीकत का है, यह बीमारों को सेहतमंद बनाता है। बड़े बड़े बीमारों को इसने सेहतमंद किया, हम तो अल्लाह ताला हमें उस बीमारी से महफूज रखे, कुछ वैसे जिस्मानी तौर पर। और फिर आज के दिन यहां मेरा हाजिर होना बहुत अजीब सा लगता है कि हमारे जो मीडिया है, हमारा जो मीडिया है वो चीख रहा था कि मुल्तान डूब रहा है, खतरे में है, तो मैं कराची से मुल्तान चला गया। शहर में अजीब अफरा तफरी मची हुई है, मकान खाली हो रहे हैं और सामान छतों पे और लोग किले पे चले गए। तो जब मैं सुबह रवाना होने लगा तो मेरे बच्चों ने डरते डरते मुझसे कहा कि जहां आप जा रहे हैं वो लोग हमसे अच्छे। मैंने कहा मैं उन लोगों के लिए नहीं जा रहा हूं, एक मसले के लिए जा रहा हूं, और वो मसला जो है ना वो सारी कायनात से अच्छा है। इसलिए अलालत और नकाहत के बावजूद मैं कुछ कहूंगा, और आप बड़ी तवज्जो से मेरी गुजारिशात को समाप्त फरमाएंगे। ये आया करीमा जो आज की गुफ्तगू की बुनियाद है, जिसकी तिलावत और समाअत की सआदत हमने अभी अभी हासिल की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा के आखिरी लम्हात में नाजिल होने वाली आया करीमा है। हज्जतुल वदा जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा का पहला और आखिरी हज है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ एक हज किया, और
مسلمان پر صرف ایک حج فرض ہے. باقی اگر اللہ نے آپ کو توفیق دی ہے, رزق میں وسعت دی ہے, تو اسے اللہ کے بندوں پہ خرچ کیجئے. ہر سال حج کے لیے چلے جانا یہ نہ فرائض میں سے ہے نہ واجبات میں سے, لیکن دکھی انسانوں کی خدمت کرنا فرائض میں سے ہے. لیکن کچھ لوگوں کو لت پڑ جاتی ہے نا ہار ڈالنے کی, کہ ہر سال ہم ادھر سے ہو کے آئیں اور پھر ہار بھی ہمارے گلے میں ڈالے جائیں. اور میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ ہار والے اکثر ہار جاتے ہیں. ایک حج فرض ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیہ کریمہ نازل ہوئی جس میں اللہ نے دین کی تکمیل اور نعمتوں کے اتمام کی بشارت دی ہے امت مسلمہ کو. حلقہ رسالت میں خوشی کی لہر دوڑ گئی, فرت مسرت میں صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی آنکھیں چمک اٹھی, ہر شخص نے ایک دوسرے کو ہدیہ تبریک کہا. لیکن خوشی راحت اور مسرت کے اس ماحول میں ایک روشن ضمیر اشکبار ہو گیا, ایک دیدہ ور کی آنکھیں چھلک پڑی. اور صدر محترم, وہ رونے والا کوئی عام آدمی ہوتا تو شاید اسے چھوڑ دیا جاتا کہ روتا ہے یا ہنستا ہے, اسے اس کی حال پہ چھوڑ دو. مگر وہ رونے والا وہ شخص تھا کہ اسلام میں جس کی مسکراہٹیں بھی معیار ہیں, جس کے آنسو بھی معیار ہیں. مکتب مصطفی کا مستند معتمد اور نمائندہ کردار, بادشاہ صدق و وفا, منبع جود و سخا, پے کرے عزم و یقین, سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وعن سائر اصحاب رسول اللہ. اہل نظر جمع ہوئے, سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے وجہ گریہ پوچھی کہ آج آپ کی آنکھوں میں آنسو ہماری سمجھ میں نہیں آ رہے, آج تو خوشی کا دن ہے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا, دین کی تکمیل, نعمتوں کے اتمام اور ہماری زندگی کے لیے اسلام کا انتخاب ضابطہ حیات کے طور پر, یہ سب خوشی کی باتیں ہیں, اس پر میں بھی خوش ہوں. لیکن جس تصور نے مجھے گھائل کیا, جس احساس نے مجھے رلا دیا, شاید تمہارا فکر وہاں تک نہیں پہنچا. اصل میں یہی تو وہ اہداف ہیں جن کی تکمیل کے لیے میرا محبوب آیا. جب یہ اہداف مکمل ہو گئے تو اب دل کی دھڑکن کا کیا کروں, ڈرتا ہوں کہیں میرا محبوب مجھ سے جدا نہ ہو جائے. تب جا کے حلقہ رسالت کو یہ اندازہ ہوا کہ ابو بکر کے فکر کی پہنچ کہاں تک ہے, اس کی نگاہ کی رسائی کہاں تک ہے. پھر صدیق اکبر اس دن بھی رو دیا جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات سے کچھ دن پہلے علالت کے دوران خطبہ ارشاد فرمایا. بخار کی حدت تھی اور شدت تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھ پہ ٹھنڈے پانی کے مشکیزے ڈالے جا رہے. ٹھنڈے پانی کے مشکیزے ڈالے گئے اور طبیعت میں راحت آئی, مزاج میں سکون آیا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ ارشاد فرمایا. یہ خطبہ اصل میں حجت الوداع کے تفصیلی خطبے کا اختصار یا تلخیص تھی. وہاں جو بات تفصیل کے ساتھ کہی گئی تھی, اس خطبے میں اسے اختصار کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. انسانی حقوق کی بات کی, مہاجرین کو انصار اور انصار کو مہاجرین کے حقوق کے متعلق ارشاد فرمایا. اسی خطبے میں یہ بھی فرمایا, اللہ نے ابراہیم کو اپنا خلیل چن لیا, اگر امت میں سے مجھے کسی کو خلیل بنا لینے کی اجازت ہوتی, لَتَّخَذْتُ أَبَا بَكْرٍ, تو میں اپنے ابو بکر کو خلیل چن لیتا, لیکن اسلامی اخوت و مودت پہ انحصار کرتا ہوں. اسی خطبے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا, میں نے سب کے احسانات کا بدلہ دے دیا, ابو بکر میرا وہ محسن ہے کہ اس کے احسانات کا بدلہ میرا رب عطا فرمائے گا. اور اسی خطبے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ اللہ نے اپنے ایک بندے کو یہ چوائس دی کہ دنیا میں رہنا پسند کرتے ہو یا ہمارے جوار رحمت میں آنا پسند کرتے ہو.
दुनिया में होते हुए भी हमारे जवारे रहमत में तो हो, दुनिया में होते हुए भी हमारे जवारे रहमत में हो, लेकिन यहां कभी कभी आंसुओं से वास्ता पड़ता है, कभी दुखों से वास्ता पड़ता है, आजमाइशों से। जब हमारे जवारे रहमत में मुस्तकिलन आ जाओगे तो वहां आंसू दुखों और गमों का कोई गुजर नहीं। अल्लाह ने अपने एक बंदे को यह चॉइस दी, अगर दुनिया में रहना पसंद करो तो हम तुम्हारी दुनियावी जिंदगी में इजाफा करते जाएं आपकी ख्वाहिश के मुताबिक, और अगर हमारे जवारे रहमत में आना पसंद हो तो तैयारी फरमाइए। सहाबा ने अर्ज किया, फिर अल्लाह के उस बंदे ने क्या पसंद किया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के उस बंदे ने दुनिया पर आखिरत को तरजीह देते हुए अल्लाह के जवारे रहमत में जाना पसंद फरमाया। जैसे आपने सुभान अल्लाह कहा, हल्का रिसालत में सहाबा ने भी सुभान अल्लाह कहा, लेकिन वो दीदावर फिर रो दिया। सिद्दीक अकबर की आंखें फिर छलक पड़ी, फिर सहाबा इर्दागिर्द जमा हो गए, अर्ज किया, अबू बकर ये तो अल्लाह के किसी बंदे की बात हो रही है, आप क्यों रोते हैं? फरमाया, ये अल्लाह के जिस बंदे की बात हो रही है कोई और नहीं, मेरा महबूब है। वो सराहतन शायद इसलिए नहीं बता रहे कि तुम ये सदमा बर्दाश्त न कर पाओ, लेकिन मैं इस इशारे को समझता हूं, मैं इस किनाये को समझता हूं। सदर मोहतरम अरबाब इल्म दानिश, जो मैं बात कहना चाहता हूं वो ये, वो अबू बकर जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के किनारे पे रो देता, वो अबू बकर जो रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के इशारे पे रो देता है। रबीउल अव्वल की 12 तारीख को जब रहमत आलम की वफात हुई, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंतकाल फरमाया, तो उस दिन अबू बकर से ज्यादा कोई मजबूत और मुस्तहकम नजर नहीं है, बल्कि अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह का तज़िया यह है कि अगर इस रोज अबू बकर के जज्बात में इस्तेहकाम न रहता, वफात नबवी के रोज अगर अबू बकर के फिक्र में इस्तेहकाम न रहता, तो मालूम नहीं इस उम्मत की गाड़ी किस पटरी पे होती। वो दिन कोई मामूली दिन तो नहीं था, रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का दिन, मदीना के दरो दीवार सोगवार हैं, फजाएं अश्कबार हैं, हसनैन की आहें सीनों को शक किए जाती हैं। सैयद फातिमा फरमाती हैं, सुब्बत अलैया मसाइबुन लौ अन्नहा सुब्बत सुब्बत अल अय्याम सिरन लयालिया, मेरे बाबा की मौत ने मुझ पर जो सदमे ढाए, अगर उन गमों का कुछ हिस्सा चमकते हुए सूरज पे पड़ जाए तो इसकी रोशनी खत्म हो जाए, ये अंधेरों में डूब जाए। और फारूक आजम के इस्तराब का यह आलम है, हाथ में तलवार लिए घूमते हैं, लोगों के होंठों को गौर से देखते थे कि कोई कह तो नहीं रहा कि इन्ना मोहम्मदन कदमा था। फरमाते थे, अगर किसी की जुबान पे ये जुमला आया, सर उड़ा दूंगा। अजीब कैफियत है उम्मत मुस्लिमा की कि इतने में तर्जमान नबुव्वत सिद्दीक अकबर आ गए। बहुत सोच के और ठहर ठहर के बोल रहा हूं कि आप कुछ ले जा सकें, जो अर्ज कर रहा हूं आज इसको उतरने दीजिए दिलो निगाह की गहराइयों। तर्जमान रिसालत सिद्दीक अकबर आया, चूंकि आखिरी शब्द रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुकून में गुजरी थी, तबीयत में राहत थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया था सहाबा से, बिलखुसूस सिद्दीक अकबर से, कि तुम कई रातों से जाग रहे हो, घरों को जाओ। वो इफाकतुल मौत होते हैं। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु आए हुजरा में, जहां रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा थे, हुजरा आयशा सिद्दीका में कदम रखा तो वा नबिया वा रसूला वा सफिया कहते हुए, आए मेरे नबी, आए मेरे रसूल, आए मेरे दोस्त। हो गई ना वो बात, हो गई ना
وہ بات جس کا خطرہ تھا، دل کئی روز سے دھڑکتا تھا، تھی اسی حادثے کی تیاری، دل کئی روز سے دھڑکتا تھا تھی اسی حادثے کی تیاری۔ پھر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد اطہر کے قریب پہنچے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد اطہر پہ چادر تنی تھی، چادر تنی تھی لیکن ملاحت چھنی تھی، وہ ایک آمد کا مرحلہ تھا، یہ روانگی کا مرحلہ ہے۔ اور عجیب اتفاق ہے، جب تشریف لائے تھے تو اس مرحلے پہ بھی چادر تنی تھی، جسے حلیمہ سعدیہ نے دیکھا۔ تو شاہ جی فرمایا کرتے تھے، شاہ طاہ اللہ بخاری مرحوم فرمایا کرتے تھے، حسان ابن ثابت نے بعد میں ان تأثرات کو منظوم کیا ہوگا، لیکن حلیمہ کا تأثر اس وقت یہی تھا کہ میں نے اس سے زیادہ حسین کوئی بچہ نہیں دیکھا، تجھ سے زیادہ جمیل کسی ماں نے نہیں جنم دیا، سب کو اللہ نے اپنی مشیت کے مطابق بنایا اور تجھے تو تیری مرضی کے مطابق سجایا۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور سے چادر اٹھائی، جبین اطہر کو چوما، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماتھے کا بوسہ لیا، اور پھر وہ جو فرسٹ امپریشن ہوتا ہے نا، صدیق کا فرسٹ امپریشن سنیے، فرماتے ہیں تک تحیم و میتا، موت دنیا کے سارے حسینوں کا حسن چھین لیتی ہے، لیکن میرا محبوب تو وہ حسین ہے کہ موت بھی تیرا کچھ نہیں بگاڑ سکی، موت بھی تیرے حسن کا کچھ نہیں بگاڑ سکی۔ اور پھر ارشاد ہوا، اللہ آپ پر دو موتیں کبھی جمع نہیں کرے گا، اس لیے کہ وہ سن کے آئے تھے، کہا جا رہا ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم تو سکتے میں ہیں، ہمیں آزمایا جا رہا ہے کہ ایمان پر کون پختہ رہتا ہے، فرمایا اللہ آپ پر دو موتیں کبھی جمع نہیں کرے گا۔ یہ قانون فطرت تھا جو لاگو ہو گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر چادر ڈالی، باہر آئے، پورا مدینہ جمع ہو گیا تھا یہ معلوم کرنے کے لیے کہ ابو بکر کیا کہتا ہے۔ صدر محترم، اس لیے کہ ابو بکر کی بات اس امت میں حرف آخر تھی، نبی کا بات، ابو بکر کی بات اس امت میں اس کی کوئی تعریف نہیں، پورا مدینہ جمع، فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ بھی کھڑے ہیں، انہیں ذرا قریب کیا، ابن خطاب آپ ذرا قریب آ جائیے، پھر خطبہ مسنونہ پڑھا، اور خطبہ مسنونہ کے بعد پھر فرمایا ان اللہ عمر محمد صلی اللہ علیہ وسلم وابقا، ان اللہ عمر محمد، ذرا عشق و مستی میں صلی اللہ علیہ وسلم اس انداز میں کہیے کہ سستی، غفلت، کاہلی سب چلی جائے، ان اللہ عمر محمد صلی اللہ علیہ وسلم وابقا، اللہ نے اپنے محبوب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیاوی زندگی عطا کی، اور جب تک چاہا باقی رکھا، ان اللہ عمر محمد صلی اللہ علیہ وسلم وابقا حتی اقام دین اللہ واظہر امر اللہ وبلغ رسالت اللہ وجاہد فی سبیل اللہ۔ حتی اقام دین اللہ واظہر امر اللہ وبلغ رسالت اللہ وجاہد فی سبیل اللہ۔ چار اہداف بیان کیے صدیق اکبر نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے،
اللہ نے جب تک چاہا اپنے محبوب کو دنیا میں باقی رکھا اور اس دنیاوی زندگی کے لمحات میں اللہ کے محبوب نے ان اہداف پر زندگی گزاری، اقامت دین، اظہار و اعلاء کلمت اللہ، تبلیغ رسالت اور جہاد فی سبیل اللہ، تعویذ گنڈا نہیں بیچا، مریدوں کی جیبیں صاف نہیں کی، طریقت اور روحانیت کے لبادے میں سادہ لو مسلمانوں سے نذرانے نہیں بٹورے، جائیدادیں نہیں بنائیں، حتی اقام دین اللہ، اچھا اب یہ بتا دوں کہ یہ دین کیا ہے، الیوم اکملت لکم دینکم ورضیت لکم الاسلام، تو پوچھوں دین کیا ہے؟ اب اس کی وضاحت کے لیے مجھے ایک اور خطبے کا سہارا لینا ہوگا، ایک اور خطبہ بیان کرنا ہوگا، سورہ یوسف میں یوسف حسین کا خطبہ۔ قرآن کریم نے فرمایا ودخل معه السجن فتیان، ودخل معه السجن فتیان، مصر کی جیل میں سیدنا یوسف کے ساتھ دو نوجوان بھی آئے، دونوں پر بادشاہ کو قتل کرنے کا الزام تھا، چونکہ دونوں شاہی دربار کے کارندے تھے، ایک ساقی تھا شاہی میخانے کا اور ایک طباخی وہ باورچی تھا، کک تھا، دونوں پر الزام تھا کہ انہوں نے بادشاہ کو قتل کرنے کی سازش کی، یہاں جیل میں بھیجے گئے اور اب جیل میں انہوں نے خواب دیکھ لیا۔ قال احدهما انی ارانی احمل انی ارانی آسر خمرا وقال الاخر انی ارانی احمل فوق رأسی خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين۔ سیدنا یوسف کی خدمت میں حاضر ہوئے، کہنے لگے ہم نے خواب دیکھے، تعبیر بتائیے۔ ایک نے کہا میں نے دیکھا ہے انگور نچوڑتا ہوں، شراب کشید کر رہا ہوں۔ دوسرے نے کہا میں نے خواب دیکھا ہے روٹیاں لے کے جا رہا ہوں، پرندے نوچ رہے ہیں، آپ کے چہرے میں ہمیں احسان کی روشنی نظر آتی ہے، آپ ہمیں محسن معلوم ہوتے ہیں، ہمیں خوابوں کی تعبیر بتائیے۔ جناب یوسف نے دیکھا مطلب پڑ گیا ہے، انہیں مجھ سے غرض پڑ گئی، اور آپ جانتے ہیں راولپنڈی کے روشن ضمیروں صاحب الغرض مجنون، جب انسان کو مطلب ہو کسی سے، غرض ہو کسی سے، تو بات بڑی توجہ سے سنتا ہے۔ یوسف نے سوچا انہیں مطلب پڑ گیا ہے، اب جو بھی کہوں توجہ سے سنیں گے، تو موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے نا، موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے نا، ہاں اٹھاتے ہیں یار لوگ بھی، کوئی غریب آدمی بیمار ہو جائے یا مصیبت میں گرفتار ہو جائے اور جائے کسی گدی نشین کے پاس، حضرت صاحب کے پاس، وہ دیکھتا ہے پھنس گیا ہے مصیبت میں، موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے، پہلے نذرانہ بٹورتا ہے، جیب خالی کرتا ہے، پھر کوئی تعویذ واویذ لکھ کے دے دیتا ہے۔ لیکن پیغمبر کی عظمت پہ قربان جاؤں، جب دیکھا انہیں مطلب پڑ گیا ہے، غرض پڑ گئی ہے، بات میری توجہ سے سنیں گے، تو سوچ لیا، فیصلہ کر لیا، موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے، اور یہ موقع ہے کہ میں ان کے دل کی گہرائیوں میں اللہ کی توحید اتار دوں۔
فرمایا قال لا یأتیکما طعام ترزقانه الا نبأتکما بتأویلہ, تمہارے خوابوں کی تعبیر تو بتاتا ہوں, کھانا آنے سے پہلے بتاتا ہوں, لیکن چونکہ تمہارے خوابوں کی تعبیر کا تعلق آنے والے زمانہ سے ہے, مستقبل سے ہے, فیوچر سے ہے, اور آنے والے زمانے کے حالات کو کون جانتا ہے. اب آپ نے سوچ لیا ہوگا, میں دوبارہ پوچھ لیتا ہوں, آنے والے زمانے کے حالات کو کون جانتا ہے؟ جزاکم اللہ. اور تمہارے خوابوں کی تعبیر کا تعلق آنے والے زمانے سے ہے, میں جب تمہارے خوابوں کی تعبیر بتاؤں تو آنے والے زمانے کے متعلق میری زبان سے کچھ سن کر کہیں تمہیں شرک کے جراثیم نہ بڑھ جائیں, اور یہ نہ سمجھنے لگو کہ یوسف کے عقیدے میں بھی یہ بات ہے کہ آنے والے زمانے کی باتیں انسان بھی جانتا ہے, نبی بھی جانتا ہے. یہ پہلے وضاحت کر دی, نبی تیری عظمت پہ قربان جاؤں, تو عقیدے میں کتنا محتاط اور حساس ہوتا ہے, کیونکہ نبی کے ہاں عقیدہ کاروبار نہیں ہوتا, پروفیشن نہیں ہوتا, عاقبت کی نجات کا معیار ہوتا ہے, اللہ سے وفا کا معیار ہوتا ہے. فرمایا جب میں تمہارے خوابوں کی تعبیر بتاؤں تو وہ میرے علم غیب کی وجہ سے نہیں ہوگی, ذالکما مما علمنی ربی, وہ اس علم کی روشنی میں ہوگی جو میرے رب نے مجھے عطا کیا. آنے والے حالات کو وہی جانتا ہے, عالم ما کان وما یکون, بس وہی ہے. پھر اب تعبیر بعد میں, تبلیغ پہلے, تعبیر بعد میں, تبلیغ پہلے. ایمسٹرڈم سے ہم آ رہے تھے, جہاز میں جب کھانا رکھا گیا تو میرے ساتھ کچھ تبلیغی بھائی بھی آ رہے تھے. اب جہاز کا عملہ کھانا رکھ رہا ہے میزوں پر, وہ تبلیغی دوست اٹھ کھڑے ہوئے, جو بھی انہیں مسافر معلوم ہوا کہ یہ مسلمان ہے اس کے پاس جا کے کہنے لگے, کھانا تو آپ کھائیں گے ہی, بسم اللہ پڑھ لیجئے تو حضور کی سنت ادا ہو جائے گی دوستو. بس یہ کہا اور اگلے کے پاس, یہ کہا اور اگلے کے پاس. آپ یقین فرمائیے, میں نے اندازہ کیا کہ جہاز کا وہ عملہ اتنی تندہی سے اور ذمہ داری سے اپنی ڈیوٹی ادا نہیں کر رہا تھا جتنا یہ ہمارے دوست تبلیغ کی ڈیوٹی ذمہ داری سے ادا کر گئے, کہ کھانا تو آپ کھائیں گے ہی صحیح, لیکن اگر بسم اللہ پڑھ کے کھا لیں تو حضور کی سنت کی اتباع ہو جائے گی. بس دوستو اور بزرگ, تو سیدنا یوسف نے بھی فرمایا, تعبیر بعد میں تبلیغ پہلے, انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ وہم بالآخرۃ ہم کافرون. جیل سے باہر میں گمراہ قوم چھوڑ کے آیا ہوں, اللہ پر اور یوم آخرت پر ان ایمان نہیں ہے ان کا. واتبعت ملت آبائی ابراہیم و اسحاق و یعقوب, اور میں اپنا انٹروڈکشن کرواتے ہوئے, اپنا تعارف کراتے ہوئے بتایا, میں ابراہیم و اسحاق و یعقوب کا متبع ہوں. اب وہ دو نوجوان سوچنے لگے, یہ ابراہیم و اسحاق و یعقوب یہ کون تھے, کس گدی کے گدی نشین تھے, کس دربار کے نمائندے تھے. فرمایا ما کان لنا ان نشرک باللہ من شیء, ہماری پہچان کسی گدی یا دربار سے نہیں ہوتی, ہماری پہچان تو یہ ہے, ما کان لنا ان نشرک باللہ من شیء. ہماری پہچان کسی گدی یا دربار سے نہیں,
تشرك بالله من شيء اچھا جی آپ موحد ہیں آپ اللہ کے ساتھ کسی شے کو شریک نہیں کرتے جی ہاں تو پھر آپ تو بڑے باکمال لوگ ہوئے فرمایا نا ذالک من فضل اللہ علینا یہ خوبی بھی ہماری ذاتی نہیں وہ بھی ہے یہ خوبی بھی ہماری ذاتی نہیں وہ بھی ہے اگر اس کا کرم شامع حال نہ ہو تو ہم کون ہوتے ہیں اس کی وفا کے معیار پر پورا اترنے والے ہمارے یہ تبلیغی بھائی بھی عجیب ہیں میرے ساتھ باربیڈوس سے ہم آ رہے تھے ویسٹ انڈیز سے تو میرے ساتھ والی سیٹ پر تشریف لے آئے ہمارا ایک تبلیغی دوست فرمانے لگے حضرت آپ کے پاس اپنا کھانا ہے کیونکہ ہم وہ جو جس جہاز میں سفر کر رہے تھے جس پلین میں ہم سفر کر رہے تھے وہ ایئر کینیڈا کا تھا تو غیر مسلم ایئر لائن ہے وہ اتفاق یہ ہوا کہ مجھے اچانک سفر کرنا پڑا اور ہم ان کو سیٹ کی بکنگ کے وقت یہ بتا نہ سکے کہ ہمارے لیے مسلم مائل کا انتظام کیجئے گا اس کا یا سی فوڈ کا انتظام کیجئے تو پوچھا انہوں نے آپ کے پاس اپنا کھانے کا انتظام ہے میں نے کہا نہیں تو کہنے لگے میرے پاس ہے آپ اگر قبول فرما لیں تو میں تو سمجھ گیا اس کے حلیے کو دیکھ کر میں نے کہا قبول کرنا کس کو کہتے ہیں میرے بغیر کھا کے دیکھیے تو بہت خوش ہوا وہ اپنا ٹیفن لے کے میرے ساتھ والی سیٹ پہ آ بیٹھا تو میرے وہ جو چھوٹی سی ٹیبل ہوتی ہے نا جی سیٹ کے پیچھے اس پہ ایک اس نے پیپر پلیٹ رکھی اور اس کے اوپر وہ کباب بھی رکھ رہے ہیں اور سلائس بھی رکھ رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ فرما رہے ہیں علماء کو زیادہ وقت تبلیغ کے لیے دینا چاہیے سر ہم لوگ تو ان پڑھ ہیں ہم لوگ تو بالکل کچھ جانتے نہیں ہیں تو آپ حضرات جو ہیں آپ روح کے ڈاکٹر ہیں آپ روح کے معالج ہیں اگر ہم چلا لگائیں تو آپ کو چار مہینے لگانے چاہیے اگر ہم چار مہینے لگائیں تو آپ کو سال لگانا چاہیے اگر ہم سال لگائیں تو آپ کو دس سال لگانے چاہیے میں نے کہا پھر اگر آپ پوری عمر کے لیے لگائیں تو پھر ہم دنیا چھوڑ کر چلے جائیں مطلب یہ تھا میں آپ سے یہ عرض کر رہا تھا کہ ڈھونڈتے ہیں کوئی بہانہ مل جائے کہ ہم اپنی بات اپنے دل کی بات کہہ دیں اور یہی ذوق ہے اللہ کے پیارے بندوں کا کہ کسی نہ کسی حوالے سے اس کی بات پہنچ جائے اللہ ہوں کار ساگر دستگیر عادت روائے مشکل کشا ہر جگہ ہر کسی کی دعا پکار سننے اور قبول کرنے والا کتنا محبوب دین ہے کینیڈا میں ایک نو مسلم رائٹر نے عیسائیت کو چھوڑ کر جس نے اسلام قبول کیا چھوٹا سا پمفلٹ لکھا میں نے اسلام کو کیوں قبول کیا اس کا ٹائٹل وہیں کینیڈا کے دورے میں مجھے وہ پمفلٹ ملا اس میں وہ لکھتا ہے اسلام قبول کرنے کے بعد تو اسلام کی بہت سی خوبیوں سے میں متعارف ہوا لیکن جو خوبی میرے اندر انقلاب پیدا کرنے کا باعث بنی جسے دیکھ کر میں نے عیسائیت کو چھوڑ کر اسلام قبول کیا وہ خوبی یہ تھی کہ اسلام میں اللہ سے رابطہ قائم کرنا اتنا آسان ہے کہ دنیا کے کسی مذہب میں اتنا آسان نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں اللہ سے رابطہ قائم کرنا اتنا آسان ہے کہ دنیا کے کسی مذہب میں
قرآن کے لیے؟ توبہ کا طریقہ یہ بتاتا ہے قرآن کریم کہ فقتلوا انفسکم یا قوم انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل فتوبوا الى بارئکم فقتلوا انفسکم, تم نے جو گناہ کیا ہے, تم نے جو جرم کیا ہے, اب اس کے اجازے کے لیے توبوا الى بارئکم, اگر تم توبہ کرنا چاہتے ہو تو آگ بھڑکاؤ اور اپنے آپ کو اس میں ڈالو, اگر آگ میں تم جل گئے تو تمہاری توبہ قبول, اور اگر نہ جلے تو گویا تم اتنے منحوس ہو کہ آگ بھی تمہیں قبول نہیں کرتی. یہ ان کے لیے توبہ کا قبول. اور اس نے لکھا ہے کہ ہمارے جو پریسٹ بیٹھے ہوئے ہیں چرچ میں, جو پادری بیٹھے ہوئے ہیں, جب ان کے پاس ہم جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں تم تو دنیا کے کتے ہو, گاد تمہیں نہیں منہ لگاتا, سارا دن ہیرا پھیری سے کام لیتے ہو. ہم کلیسا میں بیٹھے ہوئے ہیں, اللہ سے بہت قریب ہیں, تو تم ہمیں خوش کرو, ہم اللہ کو خوش کریں. اب ہم ان کو پادریوں کو خوش کرنے میں لگے رہتے ہیں, اور انسان کا خوش کرنا کوئی اتنا معمولی بات تو نہیں. ایک دن آپ اس کی اتنی ڈیمانڈ پوری کریں, اگلے دن اتنی ڈیمانڈ ہوگی, پھر اتنی ہوگی, پھر اتنی ہوگی, اور نہ معلوم کیا کیا ڈیمانڈ ہوگی اس کی. ہم پادریوں کو خوش کر کر کے اس نے کہا, لیکن جب میں نے محمد عربی کا قرآن پڑھا, قرآن پاک نے فرمایا اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعان, میرے محبوب میرے بندے جب تجھ سے پوچھے اللہ کہاں ملے گا, ہم نے اللہ سے رابطہ قائم کرنا ہے, تو انہیں بتائیے تم اللہ کو ڈھونڈتے ہو, اس کی رحمت تو تمہارے قریب ہے. الہ العالمین کتنا قریب, فرمایا نحن اقرب الیہ من حبل الورید, میں تو تمہاری لگے حیات سے بھی زیادہ قریب ہوں. جب اتنا قریب ہوں, ادعونی استجب لکم, تو پھر مجھے پکارا کرو نا, مجھے پکارا کرو نا, میں تمہاری دعا پکار کو سنتا ہوں اور قبول کرتا ہوں. نہیں, ادعونی سننے کی بات ہی نہیں آئی, استجب لکم, حکمرانوں سے رابطہ قائم کیجیے. پہلے تو رابطہ آسانی سے نہیں ہوگا, وہ جو بیچ میں بیٹھے ہوئے ہیں نا, انڈائریکٹ والا جو رابطہ ہے, پہلے تو آپ جب تک ان کو خوش نہیں کریں گے وہ رابطہ ہی نہیں کریں گے, اور جب رابطہ قائم ہو جائے گا تو پھر آپ کی درخواست پہنچے گی, پھر اس پہ غور ہوگا, پھر اس پہ میٹنگ ہوگی, سیٹنگ ہوگی, پھر چیٹنگ ہوگی. یہ مرحلے ہیں یہاں کے. اب تعالیٰ نے فرمایا ادعونی استجب لکم, سننے والا خانہ ہی ہٹا دیا, تم کبھی مجھے پکارو تو صحیح, میں قبول کرتا ہوں تمہاری ہر دعا کو, سنتا تو ہوں ہی, قبول کرنے کی بات کی ہے, سننے کی بات ہی نہیں کی. آگے فرمایا ان الذین یستکبرون عن عبادتی, جو میری عبادت میں تکبر کرتے ہیں, بات شروع ہوئی تھی ادعونی قال ربکم ادعونی, مجھے پکارا کرو, اور آگے فرمایا الذین یستکبرون عن دعائی نہیں, جو تکبر کرتے ہیں میری عبادت سے, سیدخلون جہنم داخرین, وہ ذلیل ہو کر جہنم رشید ہوں گے. قرآن بتانا یہ چاہتا ہے راولپنڈی کے دوستوں کے پکارنا بھی عبادت ہے, اللہ سے مدد مانگنا, ذرا کہیے نا یا اللہ, اور اونچی آواز سے یا اللہ, اوپر والے حضرات یا اللہ, یا اللہ, یہ آپ نے کیا کیا, عبادت کی ہے, جزاک اللہ. تو یا اللہ عبادت ہوا, تو یا عبد اللہ, اللہ کو پکارنا عبادت, تو اللہ کے سوا کسی اور کو پکارنا. حلوائی کہتا ہے دیکھو جی, ہم
ہم تو اللہ کے پیاروں کو پکارتے ہیں، یہ جو معصوم اللہ ہیں وہ تو پتھر کے صنم ہیں یا لکڑی کے مجسمے ہیں یا چاند سورج ستارے ہیں یا سمندر و دریا کا تراکم ہے، ہم تو اللہ کے پیاروں کو پکارتے ہیں۔ میدے کے بادشاہ ہو، میدے کے بادشاہ ہو، یہودیوں نے رسول اللہ کو پکارا، عیسائیوں نے رسول اللہ کو پکارا، یہودیوں نے حضرت عزیر سے مدد مانگی، عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ سے مدد مانگی، تو وہ ہو گئے جہنمی، وہ ہو گئے جہنمی۔ اور آپ جس سے مرضی آئی پکار لیا، ایک صاحب نے لکھ دیا دیوار پر یا اللہ مدد، نیچے کون صاحب آئے اسے لکھ دیا یا رسول اللہ مدد، ایک تیسرے صاحب آئے اسے لکھ دیا یا علی مدد، ایک چوتھے صاحب آئے اسے لکھ دیا یا غوث اعظم مدد، ایک پانچواں سادہ لو آیا دیکھتا رہا سوچتا رہا نیچے لکھ دیا اے جمعہ خان مدد، اس کے نیچے اپنا نام بھی لکھ دیا، پتہ بھی لکھ دیا، فون نمبر بھی لکھ دیا۔ تو لوگوں نے جب فون پر رابطہ قائم کیا، بھائی یہ جمعہ خان کون ہوتا ہے جس سے تو نے مدد مانگی، اس نے کہا باقی نام کوئی فارغ نہیں تھا تو میرا باپ ہے جمعہ خان، میں نے کہا میں اپنے پیو کو فون مانگا۔ حالی مہوم نے اس لیے تو رونا رویا، کرے غیر گھر بت کی پوجا تو کافر، جو ٹھہرائے بیٹا خدا کا تو کافر، ستاروں میں مانے کرشمہ تو کافر، جھکے آگ پر بارے سجدہ تو کافر، مگر مومنوں پر کھلی ہیں یہ راہیں، پرستش کریں شوق سے جس کی چاہیں، نبی سے جو چاہیں خدا کر دکھائیں، ولیوں کا رتبہ نبی سے بڑھائیں، یہ قبروں پہ دن رات نظریں چڑھائیں، شہیدوں سے جا جا کے مانگیں دعائیں، نہ توحید میں کچھ خلل اس سے آئے، نہ اسلام بگڑے نہیں مان جائے۔ پوچھئے علماء کرام سے، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ کے آخری لمحات میں موت سے کچھ دیر پہلے صحابہ کے حلقے میں فرمایا لعن اللہ اليہود والنصارى، لعن اللہ اليہود والنصارى، اللہ یہودیوں اور نصرانیوں پہ لعنت کرے۔ صحابہ کہاں پھٹے، رسول کی زبان سے ان بد نصیبوں پہ لعنت، ریزن کیا ہے، وجہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتخذوا قبور انبیائہم مسجدا، یہود و نصارہ پہ اس لیے اللہ کی لعنت ہو کہ انہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں پر سجدے کیے، جو نبیوں کی قبروں پر سجدے کرے ان پر تو اللہ کی لعنت، رسول کی زبان سے اللہ کی لعنت، اور جو ولیوں کی، بلکہ تحقیق بھی نہیں کہ یہ کس کی قبر ہے، بس سائز بڑا ہونا چاہیے اور چادر رنگین ہونی چاہیے اور دو چار جھنڈیاں ہونی چاہیے اور ایک مجاور بیٹھا ہونا چاہیے، اسلام کا جھکنے والوں کی کمی نہیں۔ میرے عزیز دوستو، اصل بات میں آپ کو عرض کرتا چلا جاؤں، انتقام لے رہا ہے، انتقام لے رہا ہے کلیسا تم سے، پتا ہے سامراج کو، استعماری قوتوں کو پتا ہے، جب تک یہ موحد تھے تو ان کے 313 کو بھی قابو میں کرنا مشکل تھا، جب تک یہ موحد تھے، بدر میں جیتے، احد میں جیتے، تبوک میں جیتے، یرموک میں جیتے، مدائن میں جیتے، قادسیہ میں جیتے، شاملی میں جیتے، بالاکوٹ میں جیتے، تاریخ کا دامن مجاہدین کی فتوحات سے معمور نظر آتا ہے۔ اس نے سوچ سمجھ کر یہ ایجنٹ چھوڑے ہیں، جبا پوش ایجنٹ، کہ ان میں شرک کے جراثیم اتارو، اللہ کے در سے ہٹاؤ، مزارات پہ پہنچاؤ، یہ میدان کی پہچان رکھتے تھے، انہیں قبرستان پہنچاؤ، زندگی میں قبرستان، جو میدان والے تھے وہ قبرستان پہنچاؤ، میں جن کے جھنڈے قبر و احد میں لہراتے تھے ان کے جھنڈے قبروں پہ لہرائے،
جنکہ ہاں مجاہد ہونا وجہ اعزاز تھا انہیں مجاور بنا، جنکہ سکجائی ہونا رس کے ملائکہ تھا انہیں حجائی بنا کر رسوا کر دو۔ اب جو جتنا شرک پھیلائے گا سی آئی اے کے اہتمام کے ساتھ اس کو بلند کیا جائے گا، جو جتنا شرک پھیلائے گا، جو سنتوں کے مقابلے میں بدعات کو لائے گا اور مذہب کے حوالے سے لائے گا اس کو یہاں سی آئی اے بلند کرے گی، میڈیا اس کو اہمیت دے گا، اخبارات میں اس کی تصویر اور اس کے بیان طور پہ چھپیں گے، جو سامراج کے لیے کام آئے گا، جو ان کا اعلی کام بنے گا اسے اپ کیا جائے گا، بلند و بالا کیا جائے گا، اور جو صحیح معنوں میں توحید و سنت کا راستہ اختیار کرے گا اسے پیچھے دھکیلا جائے گا۔ یہ طے شدہ منصوبے کے تحت ہو رہا ہے۔ میرے عزیز دوستو، میں یاد کر رہا تھا کہ سیدنا یوسف علیہ قائد اللہ علیہ التسلیم نے اپنے جیل کے دوستوں سے فرمایا، خوابوں کی تعبیر بعد میں ذرا مجھے یہ تو بتاؤ، الباب المتفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار، ما تعبدون من دونه الا اسماء سميتموها انتم وآباؤكم ما انزل الله بها من سلطان، یہ جو تم آستانے بنائے بیٹھے ہو، دربار بنائے بیٹھے ہو، یہ تو تمہاری ہوم پروڈکشن ہے، یہ تو تم نے ہاتھوں سے بنائے ہیں، ان کے نام بھی تم نے تجویز کیے ہیں، کوئی دلیل نہیں تمہارے پاس انہیں سچا ثابت کرنے کے لیے، کوئی برہان نہیں تمہارے پاس، ان الحکم الا للہ امر اللہ تعبدوا الا ذلک الدین القیم۔ اس نقطے پر توجہ، ان الحکم الا للہ، کسی کو حکومت کا حق نہیں، حکمرانی کا حق بھی اسی کو، حکمران اعلی کون، سپر پاور کون، سپریم اتھارٹی کون، حکومت الہیہ کا قیام موحدین حضرات توحید کے سارے تقاضے اس وقت پورے ہوں گے جب ان الحکم الا للہ پہ عمل ہوگا، جب تک اس پر عمل نہیں ہوگا آج ہم ناراض تو ہیں بلکہ دکھی تو ہیں کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں۔ ابھی میرے بھائی نے قراردادوں میں بھی اپنے دکھ کا اظہار کیا، لیکن اف یو ڈونٹ مائنڈ، اگر ناگوار خاطر نہ ہو تو میں عرض کروں کہ اس جنس کو لانے والا کون ہے، وہ کلہاڑا کاٹ رہا تھا نا درخت، تو لکڑی نے چیخ کے کہا، کہاوت سی ہے، کوئی منسوس بات نہیں، لکڑی چلائی کلہاڑے سے کہ تو لوہا میں لکڑی، میں نے تیرا کیا بگاڑا ہے بھائی، مجھے کاٹ رہی ہو، لوہے نے کہا میں تو تیرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، تیری اپنی جنس میرے اندر گھسی ہوئی ہے، وہ اٹھا اٹھا کے مار، اگر وہ نکل جائے تو میں تیرا کچھ بھی نہیں بگاڑ۔ آپ اگر کچھ دکھی ہیں تو آپ سے زیادہ بڑی بڑی توند والے ملا ان کے ہمنوا اور ان کے سڑک بھی ہیں، اگر وہ نہ ہوتے تو خدا کی قسم یہ قوم ان کو ایک پل رہنے دے۔ پچھلے دنوں کنونشن بلایا، دیکھا کتنی بڑی جنس اکٹھی تھی وہاں، مختلف سائز کے لوگ اور ان کے اوپر سوار تھے، خیر سے وہ سوار تھے ان کے اوپر، اور یہ بیٹھے ہوئے یتیم، بین الاقوامی یتیم، کوئی سوچتا ہے مجھے 2 لاکھ مل جائے گا، کوئی سوچتا ہے مجھے 5 لاکھ مل جائے گا، کچھ نہ کچھ تو مل ہی جائے۔ اور فلسفہ کیا ہے صدر محترم؟ اب مجھے معلوم نہیں کہ آپ کے اس سلسلے میں نظریات کیا ہے، فلسفہ
فائدہ یہ ہو کہ تعاون کیا جائے، تعلیم سے قلم سے کام لیا جائے، بہرحال دین کی خدمت کریں۔ بہرحال تیری بہرحال، کیکر سے آم کا پھل مانگتے ہو، بطور سے سیب کا پھل مانگتے ہو، کبھی کیکر نے بھی آم کا پھل دیا؟ مولوی صاحب نے کہا ہم دعا کریں گے۔ تمہاری دعاؤں پہ اتنا بڑا سوال آ گیا، تمہاری دعائیں ٹھکانے لگ گئی، تم کیکر سے آم کا پھل مانگنے کی دعا کر رہے ہو؟ اللہ کا تو سب اختیار ہے، وہ تو بغیر ماں باپ کے بھی بچہ پیدا کر سکتا، بغیر ماں باپ کے بھی انسان پیدا کر سکتا ہے، وہ تو اس کو سارا اختیار ہے، لیکن تمہاری آرزوؤں کو کیا ہوا، تمہاری تمناؤں کو کیا ہوا، تمہاری دعاؤں کو کیا ہوا کہ جی ہم دعا کریں گے؟ ہم نے ان کی دعاؤں کی تاثیر دیکھی، اور جب اپنی پگڑی اچھلنے لگی تو اب چھپے ہوئے کونوں کو دوں۔ کبھی کبھی رسمی طور پر اخباری بیان آ جاتا ہے کھانا پوری کے لیے، اے باد صبا ہم آورتا ہے تست، میں نے تو جب بھی تیل کھایا پلٹ کے دیکھا تو اپنوں کا چہرہ نظر، نہ رہے نا شیخ القرآن، چلا گیا نا مفتی صاحب۔ مفتی صاحب رحمت اللہ علیہ کی نماز جنازہ پر وہاں بھی آئی خان میں ہم کھڑے تھے، نواز علی صاحب نے ایک جملہ کہا تھا کہ ہم عام طور پر کہا جاتے ہیں کہ خلا پیدا ہو گیا ہے، مفتی صاحب کی موت پر لفظ خلا بھی ناکافی ہے، اب میں کیا کہوں کہ کیا ہو گیا ہے؟ لفظ خلا بھی ناکافی ہے، اس میں بھی اتنی وسعت نہیں کہ اس نقصان کا صحیح معنوں میں مفہوم پورا ہو سکے، ورنہ یہ سود کی سچائی پر یہ کرائے کے وزیر بیان دیتے پھرتے، اور یہاں ہم صرف قراردادے پر خدا کی قسم کوئی نہ کوئی لائح عمل طے ہو چکا ہوتا، کوئی نہ کوئی لائح عمل طے ہو چکا ہوتا اور اس پر عمل ہوتا، یہی جگہ ہے، اس کی ایک ایک اینٹ گواہ ہے، راجا بازار تعلیم القرآن کی ایک ایک اینٹ گواہ ہے کہ اسی مسجد سے وہ آواز اٹھتی تھی کہ پھر پورے ملک کی دینی قیادت میں ایک روح پیدا ہو جاتی تھی۔ میرے عزیز دوستوں میں یہ عرض کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں کہ علماء کی یہ قیادت کا پہچان، قیادت کی پہچان ہے، علماء کا حقیقی تعارف یہ ہے کہ اسلام کے خلاف، اور میں آپ کو یہی بات کہتا جاؤں، میں نے اپنے دوستوں میں آج کہا کہ ہمارا مقابلہ کفر سے نہیں منافقت سے، اور مسلمانوں کو کفر نے اتنا نقصان نہیں پہنچایا جتنا منافقت نے پہنچایا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو جو قتل کر رہے تھے منافق تھے، یہودیوں کی یہ جرت تھی، عیسائیوں کی یہ جرت تھی کہ وہ اسلام کے سینے میں خنجر اتارتے، اتنی اونچی آواز سے تلاوت کرتے تھے کہ مدینے کے درو دیوار گونجتے تھے، لیکن طاقت یہ ہے کہ اسلام کی مرکزیت کو سبوتاج کرنا ہے، امیر المومنین کو ذمہ کرنا ہے۔ موحدین حضرات، عبد المجید ندیم شاہ صاحب کو بھی سمجھاؤ، وہ اللہ ہی کہلاتا ہے، معبود اللہ ہی، مسجود اللہ ہی، ان سب چیزوں سے پہلے حکمران اعلی اللہ ہی، حکومت الہیہ جب تک قائم نہیں ہوگی کوئی بات نہیں بنے گی۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری حیات طیبہ اسی حدت پہ، جب تک حکومت الہیہ کے لیے سزا ہموار نہیں ہوئی تھی، نہ سجدے آزاد تھے، نہ رکوع آزاد تھے، نہ قیام آزاد تھا، نہ طواف آزاد تھا، سب چیزیں شاد بنو حاشم میں قیدی کی زندگی گزار رہی تھی، لیکن جب حکومت الہیہ کا قیام عمل میں آیا تو پھر قرہ عرض پہ ان اللہ کا پرچم لہرایا، فرمایا ان الحکم الا للہ امر اللہ تعبدوا الا ایہ ذالک الدین القیم، یہ ہے دین قیم، اقام دین اللہ واظہر امر اللہ وبلغ رسالت اللہ
وجاهد في سبيل الله ثم توفاه الله على ذلك وقد ترككما على الطريقة فإن منكم الله ربه فهو حج لا يموت. صدیق اکبر کا خطبہ. فإن منكم الله ربه فهو حي لا يموت ومن كان يعبد محمدا ويزعمه إلها فإن إلهه قد مات فاتقوا الله أيها الناس واعتصموا بدينكم وتوكلوا على ربكم فإن دين الله قائم وإن كلمة الله تامة وإن كتاب الله بين أظهرنا هو نور وشفاء. قال الله تعالى كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال تعالى كل نفس ذائقة الموت. صحابہ کہتے ہیں رضوان اللہ علیہ مجمعین یہ آیتیں پہلے سے اتر چکی تھیں لیکن آج صدیق اکبر کی زبان پر ایسی موضوع ہوئی اور حالات کے مطابق صدیق اکبر کی زبان سے ایسی تدبیر کی فضا قائم ہوئی کہ میں یوں محسوس ہوا جیسے ابھی نازل ہو رہی ہوں. صدیق اکبر کے ساتھ سارے صحابہ پڑھتے جا رہے ہیں کل نفس ذائقۃ الموت وقال ربنا وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد وقال الله عز وجل شانه انك ميت وانهم ميتون. وقال ربنا وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل أنقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. فاروق اعظم کی آنکھوں سے بھی آنسو چھلک پڑے ضبط کا بندھن ٹوٹا اور کہا دل تو نہیں چاہتا تھا لیکن کیا کروں ابو بکر کے بعد کچھ بولنے کی گنجائش ہی نہیں. جناب صدیق اکبر نے فرمایا ابن خطاب سنیے اور پوری امت بھی سنے محمد عربی ہمارا معبود نہیں محبوب ہے رحمت عالم ہمارا معبود نہیں محبوب ہے اور جس پر کبھی موت نہیں آئے گی وہ تو معبود اللہ کی ذات ہے. تو جس نے رحمت عالم کو الہ سمجھا تھا معبود سمجھا تھا مشکل کشا سمجھا تھا حاجت روا کارساز سمجھا تھا جس نے حبیب کبریا کو الہ کا مقام دیا تھا میں آج اسے بتا دینا چاہتا ہوں کہ اس کا الہ فوت ہو گیا اور جو اس کو الہ سمجھتا ہے وہ کبھی فوت ہوا نہ ہوگا نہ وہ فوت ہونے کے تصور سے قریب ہے وہ زندہ تھا زندہ ہے زندہ رہے گا وہ صرف حی نہیں حی و قیوم ہے اور باقی کل من علیہا فان تو یہ رونے دھونے کا وقت نہیں ہے یہ تو ہوش میں آنے کا وقت ہے. ابن خطاب ہم نے اپنے محبوب کی امانتوں کو سنبھالنا ہے. ابو بکر تیری عظمت پہ قربان جاؤں امت مسلمہ کو فکری گرداب سے نکال کر
حقانیت کے اس زاویے میں نہ کھڑا کیا کہ اب سب سقیفہ بنو سعدہ نے آئندہ قیادت کے لیے امت نے صدیق اکبر کے انتخاب کرنے کے بعد رسول اکرم کی تجہیز و تقسیم کا فرض پورا کیا. سوچا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل کیسے دیا جائے. صدیق اکبر نے رحمت عالم کی حدیث سنائی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مجھے غسل دینا تو میرے جسم سے کپڑے نہ اتارے جائیں. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی قمیص کے ساتھ غسل دیا گیا. البتہ جب کفنایا گیا تو پھر پردے نے وہ قمیص اتار دی. وہ پھر سوچا گیا کہ تدفین کہاں ہو. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث میں رہنمائی کی, پیغمبر جہاں فوت ہوتا ہے وہیں دفنایا جاتا ہے. چنانچہ بغیر کسی اختلاف کے امت مسلمہ کا متفقہ فیصلہ ہوا کہ حجرہ عائشہ صدیقہ ہی رحمت عالم کا دائمی مسکن رہے گا. پھر سوچا گیا نماز جنازہ کے لیے تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد رہنمائی کر گیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری نماز جنازہ پڑھنے سے پہلے ذرا مجھے تنہا چھوڑ دینا کہ جبرائیل امین سب سے پہلے میری نماز جنازہ پڑھیں گے, پھر اللہ کے فرشتے آئیں گے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد اطہر کو تنہا چھوڑ دیا گیا. اور کچھ دیر کے بعد حجرہ عائشہ صدیقہ میں جتنی گنجائش تھی اتنے صحابہ آتے تھے, درود و سلام صلاۃ و دعا پڑھتے تھے, اور پھر ان کی جگہ دوسرے, ان کی جگہ تیسرے. اس انداز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز جنازہ ادا کی گئی, امامت نہیں ہوئی. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے سپرد کر دیا گیا. اشک بہاتے ہوئے صحابہ جب باہر آئے, حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں سیدہ فاطمہ نے پوچھا میرے ابا جان کو دفن کر آئے ہو؟ عرض کیا ہاں شہزادی ہم آپ کے ابا جان کو دفن کر آئے. تو روتے ہوئے پوچھا وہ جو ایک بیٹی کا تاثر ہوتا ہے, وہ جو ایک بیٹی کے جذبات ہوتے ہیں, تم نے کن ہاتھوں سے میرے ابا جان پہ مٹی ڈالی تھی؟ صحابہ نے عرض کیا ہم نے قانون قدرت کی تکمیل کی ہے اور قانون فطرت کی تکمیل کی ہے. راوی کتنی کی روشن ضمیر ہو, یہ ہے ربیع الاول کی 12 تاریخ کی کہانی, یہ ہے ربیع الاول کی 12 تاریخ کی کہانی کہ مدینہ سوگوار ہے, فضائے اشکبار ہے, حسنین کی آہیں سینوں کو سخت کیے جا رہی ہیں, سیدہ فاطمہ رو رہی ہیں, فاروق اعظم مسترد ہیں, اور آج کا عاشق سنبھالا نہیں جاتا. ٹرک کے بونٹ پہ ہار, کار کے بونٹ پہ ہار, بس کے بونٹ پہ ہار, اونٹ کے گلے میں ہار, گھوڑے کے گلے میں ہار, چودھری صاحب کے گلے میں بھی ہار, تاجر صاحب کے گلے میں بھی ہار, مولوی صاحب کے بھی گلے میں ہار. پتہ نہیں چلتا عشق میں ان میں جونیئر کون ہے اور سینئر کون ہے. اور بس اس کا نام رکھ دیا گیا عشق رسول. بہت شکر گزار ہوں آپ کا. نہیں ایسا ہے کہ اگر زندگی رہی تو پرسوں جمعرات کو مسلم ٹاؤن میں باقی بات ہے. میں بہت شکر گزار ہوں. اللہم صلی علی سیدنا, اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی. مورخہ 14 ستمبر 1992 بمقام مدرسہ تعلیم القرآن راجہ بازار راولپنڈی, علامہ سید عبد المجید ندیم شاہ صاحب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری لمحات بیان فرما رہے تھے. تیار کردہ پاک ریکارڈنگ, پہلی منزل کریم سینٹر صدر کراچی, فون نمبر 5678123, یاد رکھیے فون نمبر 5678123.